السلام علیکم دوستوں، ویلکم ٹو جاب بازار۔ دوستوں، پاکستان کے مختلف تعلیمی ادارات میں اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس ویڈیو میں مکمل ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ تو دوستوں، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل جاب بازار کو سبسکرائب کریں، اس کے بعد بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو ڈیلی جاب الرٹس ملتے رہیں۔ تو دوستوں، سب سے پہلا جو ایڈ ہے یہ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈس کے تھرو ہے۔ اس میں 60 کورسز ہیں اور اس میں صرف پنجاب کے رہائشی افراد اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس میں 1500 روپئے ماہانہ وظیفہ دیا جا رہا ہے۔ اس میں بکس اور یونیفارم وغیرہ بالکل فری ہے، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے یہ 31 دسمبر ہے۔ اس کے علاوہ کانسس یونیورسٹی اسلام آباد میں اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں، اور اس کے جو ڈفرینٹ کیمپسز ہیں اس میں بھی ایڈمیشنز اوپن ہیں، جیسے کہ اسلام آباد کیمپس، اٹک کیمپس، وا کیمپس اور وہاڑی، سائی والا لاہور اور ایبٹ آباد میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یونائٹیڈ کالج آف فزیکل تھراپی، اس میں ڈی پی ٹی کے لیے اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہے، یہ کراچی میں کالج ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ اینڈ سائنسز، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں آئی بی یونیورسٹی سکھر میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یونیورسٹی آف کراچی میں، اس میں ایوننگ پروگرامس کے لیے اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ماسٹر، بیچلر اور اس کے علاوہ ڈپلوما سرٹیفکیٹس کے لیے اس وقت ایڈمیشن اس میں اوپن ہے۔ اس کے بعد انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ مینجمنٹ ملتان میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں، یہ فری یہ کورسز ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں رفاعہ انٹرنیشنل یونیورسٹی، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں بیچلر پروگرامس کے لیے اور ڈی پی ٹی کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں بھی اس وقت ایم ایس سی اور ایم فل کے لیے ایڈمیشنز اس میں اوپن ہیں۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں اکر یونیورسٹی میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں بیچلر پروگرامس کے لیے۔ اور اس کے بعد آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اکر یونیورسٹی کا ایک اور ایڈ ہے، اس میں بھی بیچلر اور پی ایچ ڈی پروگرامس کے لیے اس وقت ایڈمیشنز اس میں اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں فیڈرل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ایڈمیشن اس وقت اوپن ہے، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے یہ 21 جنوری ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں بیچلر پروگرامس کے لیے اور ماسٹر پروگرامس کے لیے۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں بقایا انسٹیٹیوٹ آف انفارمیشن ٹیکنالوجی، اس میں بھی ایڈمیشن اس وقت اوپن ہے بیچلر پروگرامس کے لیے۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں خادم علی شاہ بخاری انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی، یہ کراچی میں ہے، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں بیچلر پروگرامس کے لیے۔ اس کے بعد یہ ایک اور ایڈ ہے کراچی کیمپس کا، شہید ذوالفقار علی بھٹو آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد یہ نیشنل کالج آف بزنس ایڈمنسٹریشن اینڈ اکنامکس، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گوتھم میں، اس میں اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں ایم ایس سی کے لیے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں انڈس یونیورسٹی میں بھی اس وقت ڈی پی ٹی کے لیے ایڈمیشن اس وقت اوپن ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک اور فری شارٹ کورسز ہیں، یہ بھی میل اور فیمیل دونوں کے لیے ہے، اور یہ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈس کے تھرو ہے، اور اس کا بھی 1500 روپئے ماہانہ وظیفہ ہے، اور یہ لاہور میں، اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے یہ 10 جنوری 2019 ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کالج آف بینکنگ اینڈ فائنانس، اس میں بھی بی کام، بی بی اور ایم بی اے کے لیے اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈی ایچ اے سینٹر آف ایکسلنس ڈی ایچ اے لاہور میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اور اس کے بعد یہ بھی فری شارٹ کورسز ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بھی صرف پنجاب کے رہائشی افراد اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اور پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ فنڈس کے تھرو، یہ بھی فری شارٹ کورسز ہیں، اس میں ماہانہ وظیفہ اور فری بکس اور یونیفارم بیگ، اسٹیشنری وغیرہ بالکل فری ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں انڈس انسٹیٹیوٹ آف فارن آرٹ اینڈ کلچر، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں جناح یونیورسٹی آف فار وومین، اس میں بھی اس وقت ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد پی اے ایف کراچی انسٹیٹیوٹ آف اکنامکس اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں بھی اس وقت بیچلر پروگرامس کے لیے ایڈمیشنز اوپن ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ الزبتھ رانی کالج آف نرسنگ مردان میں بھی اس وقت نرسنگ کے لیے ایڈمیشنز اوپن ہیں۔
इसके बाद LGU लाहौर गैरजन यूनिवर्सिटी में भी इस वक्त एडमिशन ओपन है। ये आप देख सकते हैं बैचलर प्रोग्राम्स के लिए या PhD और मास्टर प्रोग्राम्स के लिए इस वक्त एडमिशन इसमें ओपन है। इसके बाद आप देख सकते हैं हमदर्द यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस में भी इस वक्त एडमिशन ओपन है। इसमें ये बैचलर प्रोग्राम, MPhil और मास्टर प्रोग्राम्स के लिए इसमें एडमिशन ओपन है। और इसके बाद लास्ट में जो ऐड है ये NDU नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, इसमें भी बैचलर और MPhil PhD प्रोग्राम्स के लिए इसमें एडमिशन ओपन है। तो दोस्तों ये थे एड्स जो इस वक्त आल पाकिस्तान इंस्टीट्यूशन में इस वक्त एडमिशन जिसमें ओपन है। तो ये क्लियर फॉर्मेट में आपको एड डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से देख सकते हैं।